لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو، عزیز بھائیو، انسانی زندگی کی ایک بڑی ضرورت معاش، معیشت. اسلام ایک فطرتی زندگی کا نام ہے، اس نے اس معاش اور معیشت کی بھی اصول اس امت کو عطا فرمائے. معاشی نظام، اسلام کے معاشی اصول، اور وہ اصول میری عقل پر، میرے تجربے کی بنیاد پر نہیں، اس کے پیچھے اللہ کا علم ہے، اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی شفقت ہے، اللہ کی قدرت ہے. ایسے معاشی اصول ہیں کہ دنیا بھر کے عقلاء فلاسفر اکٹھے ہو جائیں، اس کی مثال نہیں پیش کر سکتے. معیشت دو چیزوں کا نام ہے، پیسہ حاصل کرنا اور پیسہ خرچ کرنا. پیسہ حاصل کرنا اور پیسہ خرچ کرنا، اسلام نے ایک اصول دیا ہے پیسے حاصل کرنے کے لیے، کہ دیکھو پیسہ صرف حلال طریقے سے حاصل کرنا. دوسرا اصول ہے خرچ، تو بتایا صرف ضروریات میں خرچ کرنا اور جائز چیزوں میں خرچ کرنا، حرام سے بچنا. کمانا کیسا ہے؟ حلال طریقے سے. خرچ کرنا کیسا ہے؟ حرام سے بچنا. اسراف سے بچنا ہے، تبذیر سے بچنا ہے، حرام جگہوں پہ خرچ کرنے سے بچنا. حلال طریقے سے کمانا ہے، حرام نہیں. لیکن دنیا میں آج جو معاشی دنیا پہ تباہی آئی ہوئی ہے، اسلام کے ان مبارک ضابطوں سے آج دنیا خالی ہوتی چلی جا رہی ہے. اب کا معاشی نظام کی بنیادیں کیا بنی؟ پیسہ نفع کس میں ہے؟ بس نفے کی بنیاد ہے معیشت. آنا چاہیے، چاہے حلال سے آئے، حرام سے آئے، جائز طریقہ ہو، ناجائز طریقہ ہو. اور خرچ کیسے کرنا ہے؟ اس کی بنیاد، مغربی تہذیب کی بنیاد کس پر ہے؟ نمائش پر، اسراف پر، تبذیر پر. تو پورا کیسے ہو؟ آج ساری دنیا کا رونا یہ ہے کہ اخراجات زیادہ ہیں، آمدنی کم ہے. حالانکہ وسائل بہت ہیں، لیکن خرچ کرنے کے اسلام کے اصول نظر انداز کر دیے نا، پاؤں چادر سے زیادہ پھیلا دیے. کفایت شعاری کو چھوڑیے، حرام اور ناجائز جگہوں پہ دولت خرچ ہوتی ہے، کہاں پوری ہوگی؟ خزانوں سے بھرے ممالک غلط معاشی نظام اس کی بنیادوں پہ کھڑا، جس جو تہذیب غلط بنیادوں پہ کھڑی، اب وہ بیکاری بنی ہوئی. اصول غلط،
تو اسلام نے معاشی نظام ان دو اصولوں پہ رکھا ہے، کماؤ حلال طریقے، خرچ کرو حرام میں خرچ نہ کرو. اگر ایسا کرو گے تو اللہ تمہاری معیشت میں برکت عطا فرمائے گا. کمانا بھی حلال طریقہ. آج دنیا کی معیشت اس پہ کھڑی ہے کہ بس نفع آئے، اس لیے اس کا سب سے بڑا حصہ اس معیشت کا سود پہ کھڑا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو وہاں بھی لوگ سودی لین دین کیا کرتے تھے، عربوں کے اندر بھی یہ رواج موجود تھا، یہ سودی نظام چل رہا تھا. ہوتا یہ تھا کہ سامنے کی ضرورت کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اس کو اور قرضوں میں جکڑ دیا جاتا تھا. یہ ظالمانہ نظام وہاں بھی نافذ تھا، وہاں بھی موجود تھا، وہ جو اسلام کی فطرت کے خلاف ہے، اسلام کے مزاج کے خلاف ہے. اسلام کا مزاج کیا ہے؟ ضرورت مند کی مدد کرو، اس کے ساتھ خیر خائی کرو، اس کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرو، اس کے مددگار بن جاؤ، اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے. جیسے شراب پینا ام الخبائث ہے، اس کی حرمت بھی وہاں آئی بتدریج، آہستہ آہستہ، اور ایک وقت آیا شرام کو حرام قرار دیا گیا. سود بھی لین دین کے لیے بھی یہی حکمت عملی اسلام نے اختیار کی. پہلی فضا بنائی، لوگوں کی ذہن سازی کی، فضا بنائی ذہن سازی کی کہ خرچ کرنے کا مزاج اللہ کے راستے میں، اس کے نفع، اس کے فوائد، اس کے ثمرات، اس کی برکتیں، اسے فضا بنائی. اور جب فضا بنی تو پھر سودی لین دین کی حرمت کا اعلان ہوا، اور اس طرح اعلان ہوا اور بتایا کہ اتنا غلیظ اور اتنا شدید گناہ ہے کہ اگر کوئی اس کی حرمت کے بعد بھی باز نہ آیا تو پھر وہ سن لے اللہ کی طرف سے یہ اعلان کہ پھر اس کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ. زنا بڑا گناہ ہے، شراب بڑا گناہ ہے، ناحق کسی کو قتل کرنا بھی بڑا گناہ ہے، لیکن ان گناہوں پر بھی ایسی وعید نہیں آئی. زنا بڑا گناہ ہے، شراب بڑا گناہ ہے، قتل ناحق، کسی کو ناحق قتل کر دینا بڑا گناہ ہے، سنگین گناہ ہے، لیکن اس پر بھی یہ وعید نہیں آئی جو قرآن نے سود خوری پر وعید بتائی ہے، اور سودی لین دین پر بتایا ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اب اس کی حرمت کا حکم آ گیا، لیکن پھر بھی اگر کوئی باز نہ آئے تو پھر وہ سن لے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے. اور حکم یوں آیا، غیرت یوں دلائی، غیرت یوں دلائی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، سود کو چھوڑ دو اگر تم ایمان والے ہو. اس لیے کہ اگر تمہیں اللہ کی ذات پہ ایمان ہے اور اس کی اتنی عظمت ہے اور اس ذات کا کوئی احترام ہے، اس کی شان کی تمہارے دلوں میں کوئی جگہ ہے، تو پھر سمجھو یہ حرمت اس کی طرف سے ہے. اور پھر بھی اگر باز نہ آئے پھر اعلان جنگ. اور آپ جانتے ہیں جب جنگ ہوتی ہے، جب جنگ ہوتی ہے تو سب سے قیمتی چیز پہ کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، سب سے قیمتی چیز کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. جب جنگ ہوتی ہے تو سب سے قیمتی چیز کو نقصان پہنچا جاتا ہے. اس کائنات میں اللہ کے ہاں سب سے قیمتی چیز ایمان ہے، اللہ کا دین ہے،
اور جو شخص اللہ سے جنگ مول لے گا پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی خطرہ ہے کہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے وہ دنیا سے جائے اور ایمان کی دولت کے بغیر جائے، پھر یہی خطرہ ہے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سودی لین دین، لینے والا، دینے والا، لکھنے والا، دستاویزات تیار کرنے والا، اس معاملے پہ گواہ بننے والا، یہ سب ہی لعنت کے مستحق ہیں، اللہ کی رحمت سے محروم ہیں. صرف لینے والا نہیں اور صرف دینے والا نہیں، ان دستاویزات کو تیار کرنے والا بھی، اس معاملے پہ گواہ بننے والا بھی، اس کو لکھنے والا بھی، سب اللہ کی رحمت سے محروم. کون ایمان والا ہے جو اللہ سے جنگ مول لے؟ دنیا کے چھوٹے چھوٹے حکمرانوں سے کوئی آدمی جنگ مول لے کر سکون سے وہاں نہیں رہ سکتا، اور کوئی آدمی اللہ سے اعلان جنگ مول لے لے اور اس دنیا میں سکون سے رہے؟ ہم نے تو نہیں دیکھا، ہم نے تو نہیں دیکھا. کس کا دل گردہ ہے؟ اور اس غلط فہمی کا شکار بھی نہ رہے کہ میرا تو کاروبار پھر بھی چل رہا ہے، میری فیکٹریاں پھر بھی چل رہی ہیں، میرا لین دین تو پھر بھی چل رہا ہے، میرا گھر تو پھر بھی موجود ہے. یہ دھوکہ ہے. میں نے عرض کیا اندازہ نہیں ہے. ایمان جیسی دولت، ایمان جیسی دولت. قرآن کہتا ہے کل جب ایمان کی قیمت سامنے آئے گی نا، اور ایمان ہی اس عذاب اور اس ناکامی سے بچا سکتا ہے، تو یہ شخص جس کے پاس ایمان نہیں ہوگا آرزو کرے گا کہ دنیا بھر کیا زمین کا ایک ایک چپا پہاڑوں سے بھر جائے اور سارے پہاڑ سونے سے بن جائیں. صرف موجودہ پہاڑ نہیں، اور صرف خشکی کے پہاڑ نہیں، خشکی اور تری، یہ ساری زمین پہاڑ سونے سے بھر جائے اور سونے کے وہ پہاڑ آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگ جائیں. مل الارض ذهبا، مل الارض ذهبا، یہ ساری دنیا سونے کے پہاڑوں سے بھر جائے، اور چاہے گا کہ یہ سب بھی دے دوں اور اس ناکامی سے بچ جاؤں، تو وہاں اعلان ہوگا یہاں ناکامی سے بچنے کی ایک ہی دولت کام آتی، وہ ایمان ہے. یا اس عذاب اور ناکامی سے بچنے کی جو دولت چلتی ہے، جو اس منڈی کی قیمت ہے، وہ صرف ایمان ہے. تب اندازہ ہوگا ایمان کیا دولت ہے. تو میرے عزیزو، اللہ سے اعلان جنگ اور بندے اور مولا کی جنگ ہو تو ہار تو بندی ہی کی ہوگی. پھر اس کی سزا دیکھیے کہ ایمان جیسی دولت ہی چلی جائے، کیا رہے گا؟ کیا رہے گا؟ تو اسلام کا جو معاشی نظام ہے وہ تو اس پہ کھڑا ہے کہ حلال کماؤ اور اللہ کی رزاقیت پہ یقین رکھو نا. ان اللہ هو الرزاق، رزاق تو وہ ہے. اور پھر قرآن نے ترغیب دی ہے، یمحق اللہ الربا، سبحان اللہ، سود سے مال گھٹتا ہے، برکت چلی جاتی ہے، نحوست آ جاتی ہے، اور اس نحوست سے دین چلا جاتا ہے، ایمان چلا جاتا ہے، شرم و حیا چلی جاتی ہے، غیرت چلی جاتی ہے، سکون چلا جاتا ہے. یمحق اللہ الربا، یہ سود کی، سودی لین دین کی نحوست. اس لیے کہ جس معاشرہ، جو معاشرہ سودی لین دین پہ آ جائے، وہاں شرم و حیا ختم ہو جاتی ہے، وہاں مادر پدر آزاد معاشرہ وجود میں آتا ہے. حرام کی یہ نحوست ہے. اس لیے کہ جب جسم حرام سے پرورش پاتا ہے تو پھر وہاں غیرت نہیں رہتی، وہاں شرم و حیا نہیں رہتی، وہاں حیا کا جوہر نہیں رہتا، وہ معاشرہ تو مادر پدر آزاد ہونے لگتا ہے.
يمحق الله الربا، اسے تو نحوست آئیں گے. ہاں ويربي الصدقات، سبحان اللہ، صدقات ہو اس سے مال بڑھتا ہے. لیکن ہمارے ہاں ایک اور بڑی غلط فہمی ہے، ہمارے ہاں ایک اور بڑی غلط فہمی ہے، پشاب کی چھینٹوں سے بچتے ہیں، غیبت سے نہیں بچتے. صدقہ خیرات کرتے ہیں، سودی لین دین سے باز نہیں آتا. عمرے اور وظائف کا اہتمام ہوتا ہے، فرائض کا اہتمام نہیں ہے. ہمارے ہاں ایک اور بیماری ہے، دامن گندگی سے بچ جائے اچھی بات ہے، لیکن غیبت کی گناہ سے بچ جائے اس کی فکر نہیں ہوتی. رفائی کام ہوتے ہیں کرتے ہیں، ایوارڈ بھی لیتے ہیں اور سمجھتا ہے یہ کوئی دینداری ہے. ارے میاں، حرام سے بچنا، سودی لین دین دین سے بچنا یہ زیادہ ضروری ہے. وظائف چلتے ہیں، نفری عمرے چلتے ہیں، فرائض کا اہتمام نہیں، فرض چھوٹ رہے ہیں، حرام کا ارتکاب ہو رہا ہے. یہ دینداری عادت کی دینداری ہے کہ جو عادت میں ہے وہ تو کر رہا ہے، جو اللہ کا حکم ہے اس کا لحاظ نہیں ہے. جو چیز عادت میں ہے وہ تو کر رہا ہے، اب دیکھو نا ہر سال ہی کر رہا ہے، لیکن سودی لین دین بھی نہیں چھوڑ رہا، سودی لین دین بھی نہیں چھوڑ رہا. اور بڑی جرت ہے بھائی، بڑا حوصلہ ہے اللہ سے مقابلہ کرنا، اللہ تعالی سے مقابلہ کرنا، بڑا حوصلہ ہے. ہاں میرے عزیزو، ہماری بدقسمتی ہے کہ قومی سطح پہ اس حرام کی فضا ہے، ضابطے، قوانین، سود خوروں کی حوصلہ افزائی، سودی لین دین کے لیے آسانیاں، اوپر سے بھی حوصلہ افزائی، لیکن کچھ خوشگوار آواز قومی سطح پہ آ رہی ہے. زعما اور قومی سطح پہ کچھ اس کی فکر، اس کی کچھ آواز، خوشگوار آواز سنائی دے رہی ہے، لیکن پوری قوم جب اس گناہ اور اس گندگی سے نفرت نہیں کرے گی اس وقت تک یہ معاملہ آسان نہیں. جمہوری ملک میں اور جمہوری دنیا میں قوم کو اپنی طاقت کے ساتھ اس گندگی سے اور اس نحوست سے ایک مضبوط آواز لگانی ہوگی اور خود اس گناہ سے نفرت کرنی ہوگی. زہر سرمایہ دار اور معاشرہ اور سوسائٹی کے لوگ ان سودی اداروں سے اگر بیزاری کا اعلان کر دیں تو یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے، ان سودی اداروں سے بیزاری کا اعلان کر دیں تو سوچنے پہ مجبور ہوگی. تو میرے عزیزو، یہ بڑی منحوس چیز ہے اور بڑا غلیظ اور شدید گناہ ہے. اللہ نہ کرے ہمارے گھروں میں سود کی رقم آئے، حرام کا لقمہ آئے، دین نہیں رہتا، ایمان نہیں رہتا. اس لیے کہ دینی زندگی کی قبولیت کی پہلی بنیاد حلال کھانا ہے. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، ایمان والو تمام رسولوں کو یہ پیغام ہے، حلال کھاؤ اور نیکی کرو، حلال کھاؤ اور نیکی کرو. اس لیے کہ بن حلال کھائے نیکی قبول کوئی نہیں. ہاں ندامت ہو گئی، شرمندگی ہو گئی، احساس ہو گیا، فکر پیدا ہو گئی، کوشش جاری شروع کر دی، اللہ سے مانگنا بھی شروع کر دیا، اے اللہ اس نحوست سے، اس گندگی سے مجھے بچا، میری اولادوں کو بچا، میری نسلوں کو بچا، کوشش شروع کر دی، دعائیں شروع کر دی. تو میرے عزیزو، پھر اللہ کی مدد اور نصرت دور نہیں، پھر اللہ تعالی کی مدد اور نصرت دور نہیں ہے. اور یہ اولاد پر بھی بڑا احسان ہے کہ ان کے لیے باپ حلال چھوڑ کے گیا ہے، حرام کی گندگی نہیں چھوڑ کے گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، بعض خوش نصیب لوگ ایسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن ان کے نیکیوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے،
اور بعض بدقسمت ایسے ہوتے ہیں کہ مر جاتے ہیں لیکن ان کا گناہ نہیں مرتا، وہ زندہ رہتا ہے، خود مر گئے لیکن گناہوں کی ایسی رسمیں چھوڑ گئے کہ ان کے گناہ چل رہے ہیں. اللہ احساس دے دے، فکر دے دے، ندامت دے دے. غلطی ہو گئی مولا، غلطی ہو گئی، شرمندگی ہے، اندر سے دکھی ہے. اللہ سے دعا بھی کرے، کوشش کرے تو میرے عزیزو پھر اللہ کی مدد اور نصرت دور نہیں. اور جس خوش نصیب کو توبہ کی توفیق ہو گئی اور اس گندگی سے دور ہو گیا، سبحان اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے کہ اللہ صرف معاف نہیں فرماتا کہ معاف کر دیا ہے، صرف اللہ معاف نہیں فرماتا کہ میں نے معاف کر دیا، نہ نہ، اللہ رب العزت تو رحم بھی کرتا ہے کہ وہ سارا ریکارڈ بھی جلا دیتا ہے کہ کل میرے اس گناہگار بندے کو اپنے گناہ دے کر کبھی شرمندگی نہ اٹھا رہی ہو پڑے. صرف معاف نہیں کرتے، رحم بھی کرتے ہیں کہ میرے بندے نے توبہ کر لی، ندامت ہو گئی، شرمندگی ہو گئی، تو نہ صرف یہ کہ اللہ نے گناہ معاف کر دیا، ریکارڈ بھی جلا دیے تاکہ کل میرا بندہ کہیں اپنے گناہ دے کر شرمندہ نہ ہو جائے. دنیا کی عدالتیں تو معاف بھی کر دیے، ریکارڈ محفوظ کر دیے نا، اور مولا کریم تو ریکارڈ بھی ضائع کر دیتے. اور کچھ خوش نصیب تو ایسے ہوتے ہیں، ان کی توبہ اتنی شاندار ہوتی ہے اور ندامت اتنی بڑھیا ہوتی ہے. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اللہ ان کے برائیوں کو نیکیوں سے بدل دیتا. تو میرے عزیزو، اس در میں اور اس در پہ مایوسی نہیں ہے، اس دربار میں مایوسی نہیں ہے. وہ تو اپنے بندوں کو نوازنا چاہتا ہے، لیکن اللہ نہ کرے بندہ بھی ایسا ناشکرا کہ اس سے اعلان جنگ کرے اور اپنے لیے خود ہی عذاب کو دعوت دے، پھر اس کی ہلاکت میں کیا شک، پھر اس کی بربادی میں کیا شک. وہ مولا تو صبح ہے، شام ہے، ہے کوئی معافی مانگنے والا؟ ہے کوئی ایسا کہ میں اس کی خطاؤں سے درگزر کر دوں؟ کوئی ندامت لے کے آئے وہ اپنی رحمت لے کے آتا ہے، کوئی چل کے آتا ہے اس کی رحمت دوڑ کے آتی ہے. تو میرے عزیزو، اللہ ہمیں اور ہمارے پورے معاشرے کو، ہمارے پورے ملک کو اور پوری قوم کو اس گندگی سے اور اس نحوست سے اور اس گندگی اور لعنت سے اللہ محفوظ فرما دے اور نجات نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.